मिराज का तोहफा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज करवाई तो आपको 3 चीजें अता फरमाई गईं, और वो चीजें ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खैर व आफियत से होंगे। मोहतरम नाज़रीन, अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आएँ तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें, शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, सफ़र मिराज के इबरतनाक मुशहदात। नंबर 1, ग़ीबत और मुसलमानों की आबरू रेजी की वजह से खौफनाक अजाब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज के सफर में देखा कि लोगों की ग़ीबत और आबरू रेजी करने वालों के नाखून तांबे के थे और उनसे अपने चेहरों और सीनों को बुरी तरह नोच रहे थे। नंबर 2, जिनसी बेराह रवी में मुब्तला लोगों का भयानक अंजाम। हलाल बीवी या हलाल शोहर को छोड़कर हराम और बदकारी का इर्तकाब करने वाले मर्द औरतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो साफ सुथरा पाकीज़ा गोश्त छोड़कर सड़ा हुआ बदबूदार गोश्त खाने का अजाब भुगत रहे हैं। नंबर 3, यतीमों का माल खाने वालों का इबरतनाक अंजाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीमों का माल नाहक खाने वालों को देखा कि उनके होंठ ऊंट के होंठों की तरह थे और वो अपने मुंह में पत्थरों जैसे अंगारे ठूस रहे थे जो दूसरी जानब पखाने के रास्ते से निकल रहे थे। नंबर 4, सूद खोरों को दर्दनाक अजाब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खोरों को देखा कि उनके पेट घरों की मानद कुशादा और बड़े थे जिनमें सांप थे और जो पेट के बहर से नजर आ रहे थे। नंबर 5, शोहर के साथ खयानत करने वाली औरतों का हाल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतों को देखा कि उनके सीनों में बड़े बड़े टेढ़े कांटे चबा कर इन्हें आसमान और जमीन के दरमियान लटका दिया गया था। नंबर 6, बेअमल वाजों और खतीबों का अंजाम। दूसरों को नसीहत और खुद उस पर अमल न करने वाले खतीबों और वाजों का हाल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखा कि उनकी जुबानें लोहे की कैंची से काटी जा रही हैं और जब कट जाती हैं तो फिर पहले की तरह सही और सालिम हो जाती हैं। नंबर 7, जन्नत की खुशबू और जहन्नम की सड़ान बदबू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर जब जन्नत पर हुआ तो वहाँ से ठंडे और खुशबूदार हवा के झोंके आ रहे थे और जब जहन्नम पर गुजर हुआ तो आपने सख्त बदबू महसूस फरमाई। राह खुदा में 33% आमदनी खर्च करने पर गैब से ज़रूरियात पूरी होने की बिशारत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक शख्स किसी वैरान जगह से गुजर रहा था। उसने बादल में से एक आवाज़ सुनी कि फलां के बाग को सैराब कर दो, तो वो बादल झुक गया और उसने अपना पानी एक पथरीली ज़मीन में बरसा दिया तो वहाँ के नालों में से एक नाले में वो सारा पानी जमा हो गया और एक सिमत बहने लगा। तो वो शख्स उस नाली के साथ चल दिया। उसने देखा कि वो पानी एक बाग में दाखिल हुआ जहाँ एक किसान खड़ा था। उसने उस किसान से पूछा, ए अल्लाह के बंदे, तेरा नाम क्या है? उसने कहा, फलां। ये वही नाम था जो उसने बादल से आने वाली आवाज से सुना था। उस किसान ने पूछा, ए अल्लाह के बंदे, तूने मेरा नाम क्यों दरियाफ्त किया? उस शख्स ने कहा, जिस बादल से ये बारिश बरस रही है तेरा नाम मैंने उससे सुना है। ये बादल कह रहा था कि फलां के बाग को सैराब करो। जरा ये बता, तो अपने खेत में ऐसा क्या करता है कि तेरी जरूरियात का गैब से बंदोबस्त किया जाता है? उसने जवाब दिया, जब तूने ये बात पूछ ही ली है तो सुन ले, जो कुछ मेरे इस बाग से निकलता है मैं इसके 3 हिस्से कर लेता हूँ। एक हिस्सा सदका कर देता हूँ और एक हिस्सा खुद खाता हूँ और अहल वयाल को
کو کھلاتا ہوں اور ایک حصہ دوبارہ اسی زمین میں لگا دیتا ہوں۔ جنت کا خیمہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں مومن کے لیے ایک خولدار موتی کا خیمہ ہے جس کی لمبائی 60 میل ہے۔ اس کے ہر کونے میں مومن کی بیویاں ہوں گی جو ایک دوسرے کو نہیں دیکھ سکیں گی اور مومن ان میں سے ہر ایک کے پاس جایا کرے گا۔ بات کرنے سے پہلے سوچ لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا ایک کلمہ نکال دیتا ہے اور اسے گمان بھی نہیں ہوتا کہ اس کا اثر کہاں تک پہنچے گا، پھر اللہ اس کے لیے اس کلام کی وجہ سے قیامت تک کے لیے ناراضگی لکھ دیتا ہے، اور بندہ اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کا ایک کلمہ کہہ دیتا ہے اور اسے گمان بھی نہیں ہوتا کہ اس کا اجر کہاں تک پہنچے گا، پھر اللہ اس کے لیے اس کلام کی وجہ سے قیامت تک کے لیے رضا مندی لکھ دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان جب صبح کرتا ہے تو اس کے سارے اعضاء زبان کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں، ہمارے معاملے میں تو اللہ تعالیٰ سے ڈر، اس لیے کہ ہم تیرے ماتحت ہیں، اگر تو سیدھی رہی تو ہم سب بھی سیدھے رہیں گے اور اگر تو ہی ٹیڑھی ہو گئی تو ہم سب بھی ٹیڑھے ہو جائیں گے۔ سفر معراج کی مبارک سواریاں۔ معراج کی رات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواریاں 5 طرح کی تھیں۔ مکے سے بیت المقدس تک براق پر، بیت المقدس سے آسمان دنیا تک نور کی سیڑھیوں پر، آسمان اول سے 7ویں آسمان تک فرشتوں کے بازوں پر، 7ویں آسمان سے سدرۃ المنتہا تک حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کے بازو پر، سدرۃ المنتہا سے مقام قاب قوسین تک رف رف پر۔ سبحان اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رجب کے مہینے میں استغفار کی کثرت کرو، بے شک اس کے ہر لمحے میں اللہ عز و جل کئی افراد کو آگ سے نجات عطا فرماتا ہے، جہنم سے دوری۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جس نے اللہ عز و جل کی راہ میں ایک دن کا روزہ رکھا، اللہ عز و جل اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت دور کر دے گا۔ ماں کے ساتھ حسن سلوک جنت میں داخلے کی ضمانت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے سوتے ہوئے خواب میں اپنے آپ کو جنت میں دیکھا اور جنت میں ایک قاری کی آواز سنی جو قرآن پڑھ رہا تھا۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ فرشتوں نے جواب دیا، یہ حارثہ بن نعمان ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اصل نیکی یہی ہے، اصل نیکی یہی ہے۔ اور حارثہ بن نعمان کی خوبی یہ تھی کہ وہ لوگوں میں سب سے زیادہ اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے تھے۔ سہانی رات تھی اور پرسکون زمانہ تھا، اصل میں ڈوبا ہوا جذب عاشقانہ تھا۔ انہیں تو عرش پر محبوب کو بلانا تھا، طلب تھی دید کی، معراج تو ایک بہانہ تھا۔ سبحان اللہ۔ معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک ہی سوال 700 مرتبہ دہرایا گیا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مانگو، کیا مانگتے ہو؟ ہر بار ایک ہی جواب آیا، میری امت کی مغفرت۔ ذکر ہے اونچا تیرا، ورفعنا لک ذکرک کا ہے سایہ تجھ پر، بول بالا ہے تیرا، ذکر ہے اونچا تیرا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے اعداء تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا۔ سبحان اللہ۔ درود پاک عشق کی کنجی ہے، درود پاک پڑھنے کے ساتھ ساتھ آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں پر رحمت للعالمین کی طرح باعث رحمت بھی بننا چاہیے۔ مخلوق کے لیے دل اور زبان میں نرمی پیدا ہونی چاہیے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ معراج کا تحفہ۔ حضرت عبداللہ بن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے،
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کروائی تو آپ کو 3 چیزیں عطا فرمائی گئیں: 5 نمازیں، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں، اور آپ کی امت میں سے ہر اس شخص کو بخش دیا گیا جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔